وزیراعظم عمران خان پشاور موڑ پر قائم پناہ گاہ کا دورہ کر رہے ہیں، یہ سکرینز پر آپ مناظر دیکھ رہے ہیں۔ پناہ گاہ، وزیراعظم عمران خان جی 9 میں قائم پناہ گاہ پہنچے ہیں، وہاں کا دورہ کر رہے ہیں۔ پناہ گاہ کا مقصد وزیراعظم عمران خان کا یہی تھا کہ جو لوگ ہیں فقیر ہیں اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں، مسافر حضرات ہوتے ہیں، جو بہت سارے ایسے لوگ جو رات کو دن میں سڑکوں پر جو ہے وہ رات گزارتے ہیں، دن گزارتے تھے، کھانے کو نہیں ملتا تھا، بہت زیادہ مریضوں کے ساتھ دور دراز سے آئے ہوئے ہوتے تھے، ایسے ضرورت مند لوگ ہوتے تھے، تو وہ لوگ جو ہے وہ پناہ گاہ میں کسی باعزت طریقے سے اپنی رات گزار سکیں، باعزت طریقے سے ان کو کھانا دیا جا سکے۔ تو اس سلسلے میں وزیراعظم عمران خان نے اسی ویژن کے تحت، اسی احساس کے ویژن کے تحت جو ہے یہ سلسلہ شروع کیا تھا۔ جناظرین، اس وقت آپ نے سکرینز پر دیکھ رہے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان کے ہمراہ سینیٹر فیصل جاوید بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بنیادی طور پہ وزیراعظم عمران خان کا مقصد یہی ہے کہ ایک اچھی رہائش گاہ مل سکے، ایک اچھا کھانا مل سکے ان مسافروں کو، ان ضرورت مندوں کو، ان محتاجوں کو۔ اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایم ڈی بیت المال اون عباس بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں، اور یہ تمام کا تمام سلسلہ جو پناہ گاہ کا شروع کیا گیا اور اس کو آگے لے کر چل رہے ہیں، یہ تمام مخیر حضرات کے تعاون سے چل رہا ہے، بیت المال کے تعاون سے چل رہا ہے۔ ایسے لوگ سامنے آئے جنہوں نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ پناہ گاہ اسٹیبلش کرنا شروع کی، پورے ملک میں پناہ گاہ کا کانسیپٹ جو ہے وہ ڈیولپ کیا گیا۔ بریفنگ دی جا رہی ہے اس وقت وزیراعظم عمران خان کو، دورہ کرایا جا رہا ہے، مختلف کمرے دکھائے جا رہے ہیں، یہ آپ رہائش کا کمرہ دیکھ سکتے ہیں ناظرین۔ باقاعدہ جو ہے وہ ایک اچھی رہائش دینے کی کوشش کی گئی ہے، باعزت طریقے سے لوگوں کو جو ہے یہاں پر سہولت دی جاتی ہے، کھانا دیا جاتا ہے، رہائش سونے کے لیے جگہ دی جاتی ہے۔ اور آپ نے سکرینز پر دیکھ رہے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان گو کے اس وقت جو ہے وہ گیدرنگ میں موجود ہیں، لیکن تمام ایس او پیز کا خیال رکھا جا رہا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کسی سے مسافہ نہیں کر رہے، ماسک پہنا ہوا ہے، اب انہوں نے گفتگو کرنی ہے تو ماسک جو ہے وہ شاید ریموو کیا ہے۔ جی ناظرین، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنی سکرینز پر کہ کسی بھی طرح سے بہتر رہائش، کھانا پینا فراہم کرنے کی کوشش کی گئی ہے مختلف پناہ گاہوں میں، اور یہ جی 9 کی پناہ گاہ جو ہے یہ بالکل شروع میں پناہ جو اسٹیبلش کی گئی تھی پناہ گاہ، ان میں سے جو ایک ہے، یہ پشاور موڑ کے پاس ہے، اتوار بازار کے پاس، وہاں پر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ بہتر رہائش، بہتر سہولیات کے ساتھ باعزت۔ سب سے بنیادی بات وزیراعظم عمران خان کے ویژن کے تحت جو تھی کہ سیلف رسپیکٹ جو ہے لوگوں کی وہ ہرٹ نہ ہو، سیلف رسپیکٹ قائم رہے، عزت نفس قائم رہے، تو اسی سلسلے کو جو ہے وہ آگے بڑھاتے ہوئے اب تمام شہروں میں کوشش کی جا رہی ہے۔ مخیر حضرات خود بھی آگے آ رہے ہیں، مختلف رفاہی تنظیمیں آگے آ رہی ہیں، اور پناہ گاہ کو اسٹیبلش کیا جا رہا ہے۔ یہ پناہ گاہ جو پشاور موڑ پر قائم ہے، جی 9 میں ہے، وزیراعظم عمران خان کے ویژن کے تحت جو بالکل آغاز میں پناہ گاہیں اسٹیبلش کی گئی تھیں، لی گئی تھی، قائم کی گئی تھی، ان میں شامل یہ ایک پناہ گاہ ہے۔ یہ آپ نے سکرینز پر دیکھ رہے ہیں ناظرین، صاف ستھرے بستر ہیں یہاں پر، کھانا بہت اچھا دیا جاتا ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے جب یہ اسٹیبلش کی تھیں پناہ گاہیں، جب بالکل آغاز میں افتتاح کیا تھا، تو وی اسٹل ریممبر کہ وزیراعظم عمران خان نے ساتھ بیٹھ کر مسافروں کے اور حاجت مندوں کے، ضرورت مندوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا، کچن کو باقاعدہ چیک کیا گیا، اور کچن کو ابھی بھی جو ہے وہ چیک کیا جاتا ہے کہ اچھا کھانا، صاف ستھرا کھانا، ہائیجین کے اصولوں کے تحت جو ہے وہ کھانا دیا جائے ان لوگوں کو۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں ناظرین جو مسافر ہیں، جو دوسرے شہروں سے آئے ہوئے ہیں، انہیں اسلام آباد میں کام ہوتا ہے، لاہور میں کام ہوتا ہے، یا بڑے بڑے شہروں میں جس طرح سے کام ہوتا ہے، تو وہ یہاں پر آتے ہیں، ان کو بڑی مہنگی رہائش جو ہے وہ لینی پڑتی ہے، ان کا تمام خرچہ جو ہے ایک طرف ہوتا ہے رہائش اور کھانے پینے کا خرچہ کسی اجنبی شہر میں، کسی بڑے شہر میں وہ ایک الگ ہوتا ہے۔ تو یہاں پر اب وہ پناہ گاہ میں، یا پھر وہ سڑکیں، وہ راتیں جو ہے وہ سڑکوں پر گزارتے تھے، کسی جو پارکس قائم کیے گئے ہیں ان میں گزارا کرتے تھے، ہاسپٹلز کے باہر جو ہے وہ راتیں گزارا کرتے تھے۔ تو اب سردی ہے، گرمی ہے، کسی کوئی بھی موسم ہے، کوئی بھی دن ہے، رات ہے، وہ یہاں پر آرام سے آتے ہیں، قیام کرتے ہیں، اور یہاں پر ان کو باعزت جو ہے وہ کھانا بھی دیا جاتا ہے باعزت طریقے سے، اور باعزت طریقے سے ان کو رہائش بھی دی جاتی ہے۔ کچن بہت اچھا قائم کیا گیا، جیسے میں نے اب سے شیئر کیا کہ کچن کا باقاعدہ جو ہے وہ انتظام و انصرام دیکھا جاتا ہے، دیکھا بھالا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بیت الخلاء کا نظام بہت اچھا ہے، رہائش کا نظام بہت اچھا ہے۔ تو کوشش کی گئی ہے ایک اچھے طریقے سے، باعزت طریقے سے لوگوں کو جو ہے یہاں پر رہائش کی سہولت مہیا کی جا سکے۔ وزیراعظم عمران خان کا یہی ویژن ہے کہ احساس کے تحت کہ وہ ریاست قائم نہیں ہو سکتی، وہ معاشرہ مضبوط نہیں ہو سکتا، ترقی نہیں کر سکتا جس میں امیر اور غریب کے درمیان تفریق موجود ہو، جس میں
ज़रूरतमंदों का, मोहताजों का, हाजतमंदों का, कि ज़रूरियात का ख्याल ना रखा जा सके, उनकी इज्जत जो है वो कायम ना रखी जा सके। तो यही वजह है कि इंस्टेड के अब वो सड़कों पर सोएं, अब वो जो है वो पार्क्स में सोएं, हॉस्पिटल्स के बाहर सोएं, या किसी ऐसी जगह पर किसी दरख्त के नीचे लेटें। बारिश आ सकती है रात को, गर्मी होती है, सर्दी होती है, तो अब वो बाकायदा यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर ठहरते हैं, बग़ैर किसी खर्चे के उनको यहाँ पर रिहाइश की सहूलत, अच्छी रिहाइश की सहूलत मुहैया की जाती है, खाना अच्छा जाता है, और उसके साथ साथ कोशिश यह की जाती है कि उनको उनकी इज्जत नफ्स का ख्याल रखते हुए उनको यह तमाम सहूलियात मुहैया की जाएं। तो वज़ीर आज़म इमरान खान इसी विजन के तहत जो है वो आगे चल रहे हैं, अच्छा मॉनिटर करते हुए नजर आते हैं। बाकायदा हम देख रहे हैं कि यह कोई पहला दौरा नहीं है जब से एस्टैब्लिश किया गया है, मुसलसल रेगुलर इंटरवल्स के साथ जो है वज़ीर आज़म इमरान खान इसको मॉनिटर करते हैं, एवेल्यूएट करते हैं, बाकायदा ब्रीफिंग ली जाती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ब्रीफिंग ली है पनाह गाह के दौरे के मौके पर, उनको बताया जा रहा है, सेनेटर फैसल जावेद हैं, एमडी बैतुल माल हैं ऑन अब्बास, वो इनके साथ मौजूद हैं, ब्रीफिंग दी जा रही है। जैसे मैंने आपसे कहा कि ये मुखय्यर हजरात के तावुन से ये ज़्यादातर जो है वो काम किया जा रहा है, इसमें मुख्तलिफ फलाही तंजीमें, रिफाही तंजीमें भी शामिल होती हैं, इसमें मुखय्यर हजरात भी आ जाते हैं, इसमें और बहुत सारे ऐसे लोग आगे बढ़ चढ़ कर कार खैर में अपना हिस्सा डालते हैं, खामोशी से डालते हैं, और कोशिश यही की जाती है कि उन गरीब मस्किनों के लिए अपने माल में से हिस्सा निकाला जाए जो मुस्तहिक हैं, जो मुसाफिर हैं, जो हाजतमंद हैं, जो ज़रूरतमंद हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इस वक्त नाज़रीन जो एहसास प्रोग्राम की चेयरपर्सन हैं डॉक्टर सानिया निश्तर, वो इस वक्त ब्रीफिंग दे रही हैं वज़ीर आज़म इमरान खान को, ये आपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। डॉक्टर सानिया निश्तर मौजूद हैं, ऑन अब्बास मौजूद हैं, सैनेटर फैसल जावेद इस वक्त स्क्रीन पर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान को ब्रीफिंग दी जा रही है सानिया निश्तर की तरफ से कि किस विजन के तहत वज़ीर आज़म ने ये काम शुरू किया, विजन को शेयर किया, और उसके बाद उनकी टीम किस तरह से इसको लेकर आगे चल रही है। इसमें एहसास प्रोग्राम की चेयरपर्सन डॉक्टर सानिया निश्तर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हुई नजर आ रही हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान बारहा मुतअद्दिद मौके पर अप्रिशिएट भी कर चुके हैं अपनी टीम को, एहसास प्रोग्राम को, खास तौर पर एहसास प्रोग्राम के तहत और बहुत सारे ऐसे वेन्यूज हैं जो कि ओपन किए गए हैं, बहुत सारे ऐसे वेंचर्स हैं जो कि ओपन किए गए हैं, जिसमें तलबा के लिए स्कॉलरशिप्स है, जिसमें गरीबों के लिए मुख्तलिफ किस्म की इमदाद है, वज़ाइफ हैं, ज़कात है, मुस्तहिक है। अब नाज़रीन इस वक्त एमडी बैतुल माल ऑन अब्बास जो है वो ब्रीफिंग दे रहे हैं, तो कोशिश ये की जाती है वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से कि गहरी नज़र रखी जाए तमाम मामलात पर, बाकायदा मॉनिटर किया जाए मुसलसल चीज़ों को किस तरह से चल रही हैं, लुक आफ्टर किया जाए, और कोशिश ये की गई है, बाकायदा ये कहा जा रहा है कि जिस तरह से नाज़रीन मुखय्यर हजरात आगे आते हैं, मुखय्यर हजरात हैं, मुख्तलिफ रिफाही तंजीमें हैं, लंगर खाना जो बाकायदा जिसके तहत खाना जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, वो बैतुल माल के तआवुन से जो है वो चल रहा है। बैतुल माल शराकत दार है, बड़ा शराकत दार है ये तमाम पनाह गाह का जो प्रोजेक्ट है वज़ीर आज़म इमरान खान का, इमरान खान के विजन के तहत उसका बैतुल माल जो है वो बहुत बड़ा शराकत दार है। एहसास प्रोग्राम है, डॉक्टर सानिया निश्तर मौजूद हैं, बैतुल माल एम डी बैतुल माल ऑन अब्बास मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान बस अपनी टीम को लुक आफ्टर करते हैं, उनसे फॉलो अप लेते हैं, उनको मॉनिटर किया जाता है, उनकी कारकर्दगी को असेस और एवेल्यूएट किया जाता है, और फिर ये कोशिश की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर अंदाज में लोगों को सहूलियात जो है वो मुहैया की जाएँ। एक मुसाफिर है, एक हाजतमंद है, ज़रूरतमंद है, उसको और क्या चाहिए, जैसे कहा जाता है नाज़रीन के अंधा क्या चाहे दो आँखें। एक मुसाफिर है, वो दूसरे शहर से आया है, उसको यहाँ पर कोई बड़े शहरों में जैसे मुख्तलिफ किस्म के काम होते हैं, वो यहाँ पर आया है, उसको रिहाइश के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए, उसको यहाँ ठहरना है, होटल्स नहीं मिलते, होटल्स बड़े महंगे हैं, खाना पीना बहुत महंगा है, तो वो आता है पनाह गाह, उसको पता है कि पनाह गाह मौजूद है, पनाह गाह में दाखिल होता है, उसको अच्छे दर्जे की रिहाइश दी जाती है, एक अच्छी किस्म का खाना जो है, हाइजेनिक खाना जो है उनको प्रोवाइड किया जाता है, और ये तमाम की तमाम चीज़ें बग़ैर किसी मुआवजे के उसको जो है वो मुहैया कर दी जाती हैं, वो अपना काम कराता है और वापस चला जाता है। इससे बेहतर बढ़कर एहसास जो है उन लोगों का, किस किस्म का जो है वो बाकायदा किसी भी किस्म का काम चाहिए, क्या ज़रूरत हो सकती है उसको इसके अलावा कि वो जब किसी अजनबी जगह पर जाता है तो उसको रिहाइश और खाना बग़ैर किसी मुआवजे के दे दिया जाए। और नाज़रीन यही वो वजूहात हैं जिनके तहत ये एहसास प्रोग्राम या वज़ीर आज़म इमरान खान का विजन जो है वो आगे बढ़ रहा है, और अब एहसास ये जो पनाह गाह का सिलसिला है ये सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद नहीं है, रावलपिंडी तक महदूद नहीं है, पूरे पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में ये फैल चुका है और मुखय्यर हजरात के तआवुन से ही फैल रहा है।
گند اور مزدور تو اس کا نقصان ہے سر تو ان کو ڈگنیٹی دینے کے لیے ان کو پلیز اسٹینڈرڈ ساری جگہ مینٹین اس لیے یہ ریویو ہو جائے گی 17 ریویو کریں گے سر ان کے ساتھ جوائنٹ وینچر ہے کے پی گورنمنٹ کے ساتھ 40% بیت المال دے گا سر 60% گورنمنٹ آف کے پی کے دے گی سر اور یہ ساری 31 جنوری تک مکمل ہو جائیں گے جس دن ہمارا ایم او یو ان سے سائن ہو گیا ان کی لوکیشن سر یہ ہے یہ ایکولی ڈسٹریبیوٹیڈ ڈی آئی خان بنو سر کوہاٹ کے جتنے مزدور زیادہ آتے ہیں وہ تو پشاور ہے نا سر ایکچولی سی ایم اور چیف سیکرٹری واز اے پوائنٹ آف ویو کہ انیشیلی پشاور میں دو کرتے ہیں باقی ایک ایک ڈویژن ہیڈ کوارٹر میں کھول دیں جب وہ اسٹیبلش ہو جائیں گے ہم آپ کے اسٹینڈرڈ سے سبق سیکھ جائیں گے دین ول کیپ آن موونگ آر سیلف پھر آگے وہ خود جائیں گے ہمارا کام صرف ٹرین کر کے ایک دفعہ بنا کے دے دینا ہے وزیر اعظم عمران خان پشاور موڑ پر قائم پناہ گاہ کا اس وقت دورہ کر رہے ہیں بریفنگ دی جا رہی ہے ہم نے آپ سے ساؤنڈ بھی شیئر کیا آن عباس ایم ڈی بیت المال وزیر اعظم عمران خان بریفنگ لے رہے ہیں لنگر خانہ جو چلتا ہے جس کے تحت کھانا پرووائڈ کیا جاتا ہے پناہ گاہ میں جس کے تحت بھوکوں کو ضرورت مندوں کو کھانا دیا جاتا ہے اور وقت پر دیا جاتا ہے ان کو اچھا کھانا تو یہ تمام کا تمام بیت المال کے تعاون سے جو ہے وہ چل رہا ہے بیت المال بہت بڑا سب سے بڑا شراکت دار ہے اس تمام پناہ گاہ کے اس پروجیکٹ کے سلسلے میں لیکن بنیادی طور پر تمام کے تمام جو بیت المال ہے احساس پروگرام ہے مخیر حضرات ہیں مختلف قسم کی رفاہی تنظیمیں ہیں رفا فلاحی ادارے ہیں بس اپنا حصہ جو ہے وہ اس نیکی میں ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہیں بہت بڑی نیکی جس احساس کے تحت وزیر اعظم عمران خان نے یہ پروگرام شروع کیا اس ویژن کے تحت جو ہے وہ چیزوں کو لے کر آگے بڑھا جا رہا ہے اور اب پورے ملک میں یہ پھیل رہا ہے لاہور میں بھی ہیں راولپنڈی میں ملتان میں اسلام آباد میں پشاور میں بہت ساری جگہوں پر یہ پناہ گاہ جو ہے وہ کھولی جا رہی ہے اور پناہ گاہ کے کھولتے ہی ضرورت مند حاجت مند مسافر حضرات جو ہے وہ یہاں پر آنا شروع ہوتے ہیں یہاں پر آتے ہیں ٹھہرتے ہیں اپنا وقت گزارتے ہیں اپنی ضرورت پوری کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ اپنے شہر کو روانہ ہو جاتے ہیں یہی اور اس کے لیے ناظرین کوئی لمبی چوڑی ویریفیکیشن نہیں ہے کوئی ایسی شرط نہیں ہے ہمارے ہاں کانسیپٹ یہی رہا کہ اگر کوئی نیکی کی بھی جاتی ہے کوئی ایسا معاوضہ دینے کی بات کی جاتی ہے کوئی ایسا انسینٹیو عوام کو دینے کی بات کی جاتی ہے تو اس کے لیے اتنی لمبی چوڑی شرائط رکھ دی جاتی ہیں کہ اس کو پورا کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے یہاں پر صرف ایک یہ شرط ہے کہ شناختی کارڈ ہونا پاکستان کا اس بندے کے پاس ضروری ہے جو آپ کا پلان ہوگا نا اس میں آپ نے کھانے کا اتنا خرچہ بیڈ شیٹ وہ آپ نے باقاعدہ دینا تاکہ لوگ کئی دفعہ خود اسپانسر کرتے ہیں کہ جی ہم اچھا سر کاسٹ امیزنگلی 61 روپیز پر میل اس ٹائم 61 روپے ہماری پچھلے مہینے کی کاسٹ آئی ہے جو اسلام آباد میں پناہ گئے وچ از ویری آن دا لوئر سائڈ تو ہم صرف اتنے لوگ کہہ دیں کہ ہمارے ایک کھانے کی کاسٹ 61 روپے آ رہی ہے اس کو ویسے بھی ایڈورٹائز کرنا لوگ ٹرانسپیرنسی مانتے ہیں مطلب گورنمنٹ لیول پہ جا کے 61 روپے کی کاسٹ میں کھانا دینا آئی تھنک اٹس گڈ آگے سی دس از دا ہول پلان سر پورے پاکستان کا سو 5 آئی سی ٹی کے مکمل ہو جائیں گی سندھ 5 بلوچستان 5 کے پی کے پنجاب میں 8 کے پی کے میں 8 ان دونوں کی سٹیٹس اس کی ہیں کہ ان دونوں کے ساتھ ایم او یو سائن ہونے یہ پلان پاکستان ٹوٹل پلان سر آپ کو پورا بنا کے دے دیا تمام ڈسٹرکٹ 31 ٹوٹلی بنتی ہیں اگر یہ ایم او یو سائن ہو گیا تو ساری 31 جنوری 2021 کو یہ 31 کی 31 کھل جائیں گے سر اور اس میں پرائم منسٹر ہم نے جو اسکوپنگ ہو رہی ہے دونوں پروونسز میں جہاں پناہ گاہ زیادہ ہیں پنجاب میں اور کے پی میں جو اپ ٹو دا مارک نہیں ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو ہم بند کریں گے پشاور میں ہماری یہ بھی بات ہوئی تھی کہ وہ ریلکٹنٹ ہیں بہت سی کو بند کرنے کے لیے سو وی تھاٹ کہ ایک ٹیئر 2 اسٹینڈرڈ بھی بنا دیں جس میں میلز کے علاوہ صرف ریزیڈنس ہو اس پہ بھی کام ہو رہا ہے نہیں لیکن اگر وہ لو کوالٹی کے ہیں تو ان کو اپ گریڈ آہستہ آہستہ کر دیں اگر ابھی ان کے پاس ریسورسز نہیں ہیں وہ بند اس لیے نہیں کرنا چاہتے ہوں گے نہیں تو وہ لوگ سڑکوں پہ چلے جائیں گے اور سردیاں آ رہی ہیں تو اس کے لیے ایک پلان بی کے بھی اسٹینڈرڈس بن رہے ہیں بٹ وی آر کیپنگ این آئی آن دیٹ آلسو یہ فکر ہے ریویو ہو رہی ہے پنجاب میں اس وقت یہ انہوں نے کہا اس کو ریویو کریں ہم اس پہ سیٹسفائیڈ ہیں 54 ٹرن اوور دیکھو وہ اگر تو ٹرن اوور کم ہے وہ تو بند کر دینی چاہیے وہ آپ کو بند یہ وزیر اعظم عمران خان پشاور موڑ پر قائم پناہ گاہ کا دورہ کر رہے ہیں اون عباس کی طرف سے ایم ڈی بیت المال کی طرف سے انہیں بریفنگ دی جا رہی ہے ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے بیچ میں بتایا کہ 31 پناہ گاہیں جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر قائم کی جا رہی ہیں اور
جیسے کہ عباس بتا رہے تھے کہ جنوری 2021 تک اگر یہ پلان اسی طرح چلتا رہا تو جنوری 2021 تک جو ہے یعنی اگلے جنوری تین چار مہینوں میں اگلے دو تین مہینوں میں یہ تمام کی تمام باقاعدہ پورے سٹینڈرڈز کے ساتھ جو سٹینڈرڈز قائم کیے گئے ہیں ان کے تحت یہ پناہ گاہیں جو ہیں وہ اوپن کر دی جائیں گی۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے بات کرتے ہوئے ٹیئر ٹو کی بات کی، انہوں نے کہا کہ ٹیئر ٹو کے تحت ہماری کوشش یہ ہے کہ جو پناہ گاہیں سب سٹینڈرڈ نظر آ رہی ہیں جہاں پر کھانے کے بارے میں شکایات موصول ہو رہی ہیں یا رہائش کے بارے میں کوئی شکایات موصول ہو رہی ہیں تو ان کو بند کر دیا جائے، لیکن بہرحال چونکہ اس میں انٹرسٹ لوگوں کا ہے، عام پبلک کا ہے، تو اس حوالے سے انہیں بند کرنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان کو بند نہیں کیا جا رہا، لیکن بہرحال کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ان کے سٹینڈرڈس کو اپ کیا جا سکے، ان کے سٹینڈرڈس کو ایلیویٹ کیا جا سکے۔ لیکن فی الحال یہی ہے کہ 31 پناہ گاہیں جو ہیں وہ جنوری 2021 تک جو ہے وہ ہر صورت مکمل کر لی جائیں گی۔ اس وقت ناظرین آپ جو اپنے سکرینز پر مناظر دیکھ رہے ہیں، وزیراعظم عمران خان رہائشی علاقے سے نکل کر جہاں پر انہیں بریفنگ دی گئی تھی، اب اس وقت لنگر خانے کی طرف آ رہے ہیں جہاں پر کھانا جو ہے وہ پرووائڈ کیا جاتا ہے، پکایا جاتا ہے، دیا جاتا ہے لوگوں کو، باقاعدہ باعزت طریقے سے بٹھا کر ان کو کھانا دیا جاتا ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے یہاں پر خود بھی جب پناہ گاہ اسٹیبلش کی تھی تو وہ ایک پناہ گاہ میں خود بھی بیٹھ کر کھانا کھایا تھا لوگوں کے ساتھ۔ اچھا کھانا دیا جاتا ہے، اچھی طرح سے پکا ہوا، اچھے طریقے سے پریزنٹ کیا جاتا ہے، باعزت طریقے سے لوگوں کو کھانا پیش کیا جاتا ہے، اور وہ لوگ جو یہاں پر پناہ گاہ میں مسافرین ہیں اور دوسرے جو لوگ ہیں محتاج ہیں، حاجت مند ہیں، ضرورت مند ہیں، وہ تمام کے تمام یہاں پر بیٹھ کر باعزت طریقے سے گھر کی طرح ہی کھانا جو ہے وہ کھاتے ہیں۔ تو لنگر خانے کا جو ہے یہاں پر اس وقت وزیراعظم عمران خان کو لنگر خانے میں موجود ہیں وزیراعظم عمران خان اور انہیں یہاں پر ہی بریفنگ دی جا رہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کے باقاعدہ میز کرسیاں جو ہیں وہ لگائی جاتی ہیں، لگائی گئی ہیں، اور میز کرسیوں پر بٹھا کر جو ہے وہ کھانا سرو کیا جاتا ہے جو بھی مسافر خانے میں، یعنی ایک اچھی کینٹین یا کیفے کی طرح جو کسی بھی ادارے میں ہوتا ہے وہاں پر بیٹھ کر پراپر طریقے سے کھانا جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہے وزیراعظم عمران خان کو۔ وزیراعظم عمران خان اس وقت جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک میز پر بیٹھے ہیں، اور جو مسافر جو پناہ گاہ میں وہاں پر اس وقت ٹھہرے ہوئے ہیں ان میں سے کچھ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت ان کی چل رہی ہے، کھانے کے بارے میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان کہ کس طرح کا کھانا یہاں پر دیا جاتا ہے، باعزت طریقے سے دیا جاتا ہے، رہائش کیسی ہے۔ تو وہ لوگ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان سے اپنے تجربہ جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کے سامنے بھی پلیٹ رکھی گئی ہے، سالن کی کھانا پیش کیا جا رہا ہے وزیر اعظم عمران خان کو۔ ہم یہ اپنی اسکرینس پر ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ ٹیشو پیپرز بھی موجود ہوتے ہیں، پانی جگ اور گلاس میں موجود ہیں، باقاعدہ جو ہے وہ کھانا میز کرسیوں پر بٹھا کر اچھا پکا ہوا کھانا سرو کیا جاتا ہے، روٹی سرو کی جاتی ہے۔ تو یہ ایک طریقہ بس یہی ہے، کانسیپٹ یہی ہے وزیر اعظم عمران خان کا کہ وہ معاشرے ترقی نہیں کرتے جن معاشروں میں احساس نہ ہو، احساس کا جذبہ نہ ہو۔ احساس کے جذبے کے تحت جب احساس کا جذبہ فروغ پاتا ہے تو ریاستیں، معاشرے، قومیں ترقی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، ایک جان ہو جاتی ہیں تمام قوم، غریب اور امیر کے درمیان جو نفرت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، کیونکہ غریب کو، مسافر کو یہ احساس ہوتا ہے، ضرورت مند کو، کہ یہ جو کچھ مجھے اس وقت سہولت مل رہی ہے یہ انہی امیروں کے پیسوں سے مل رہی ہیں۔ تو وہ نفرت کا جو کانسیپٹ ہے جو کہ زکوٰۃ کے کانسیپٹ کے ساتھ ختم کرنے کی، اسلام نے ختم کرنے کی کوشش کی۔ وزیراعظم عمران خان نے ماسک اتارا ہے، جیب میں ڈالا ہے، ان کو روٹی پیش کی گئی، اور مسافر نے ہی ایک روٹی پیش کی ہے جو یہاں رہائشی ہے، اور اس وقت وزیراعظم عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ تمام لوگ کھانا کھانا شروع ہو گئے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان بھی اسی طرح اسی پلیٹ میں، اور روٹی بھی توڑ کر جو ہے وہ سامنے بیٹھے مسافر نے، سامنے بیٹھے جو یہاں پر رہائشی ہے اس نے پیش کی، اور وزیراعظم عمران خان اس وقت جو ہے وہ کھانا تناول فرما رہے ہیں۔ جو کھانا یہاں پر مسافروں کو، ضرورت مندوں کو، حاجت مندوں کو دیا جاتا ہے وہی کھانا جو ہے وزیراعظم عمران خان تناول فرما رہے ہیں، اور جو ہے وہ باقاعدہ اپریشیٹ کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ کوشش یہی ہوتی ہے پناہ گاہ کا جو کانسیپٹ تھا کہ اچھے طریقے سے کھانا، یعنی وہ کھانا جو کسی بھی جگہ پر گھر میں پیش کیا جا سکتا ہے، وہ جو کسی بھی ہوٹل میں پیش کیا جا سکتا ہے۔ جیسے ناظرین ہم بات کر رہے تھے کہ کسی بھی کینٹین، کسی بھی ادارے میں کینٹین، کیفیٹیریا وغیرہ جو کھلے ہوتے ہیں وہاں جس طرح سے سرو کیا جاتا ہے کھانا لوگوں کو، بالکل اسی طرح کسٹمرز کو جس طرح سے کھانا دیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح سے کھانا یہاں پر دیا جا رہا ہے ان مسافروں کو جو دور دراز شہروں سے آئے ہیں، ان لوگوں کو جو ضرورت مند ہیں، جو حاجت مند ہیں، ہوم لیس ہیں، بے گھر لوگ جو ہیں، جو راتوں کو اس سے پہلے
جو رات کبھی کسی پارک میں گزارتے تھے، کبھی کسی فٹ پاتھ پر سوتے ہوئے گزارتے تھے، کبھی کسی بینچ کے اوپر سوئے ہوئے ملتے تھے، رات گزارنی ہوتی تھی، صبح محنت مزدوری کرتے تھے، رات یہاں پر گزارتے تھے، جو دوسرے شہروں سے ایون محنت مزدوری کرنے کے لیے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی یہ پناہ گاہ جو ہے وہ ایک گھر کا کام کرتی ہے، ایک گھر کا کانسیپٹ دیتی ہے، گھر کی طرح کا ہی ماحول دیا جاتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر جیسے ناظرین سہولیات تو اپنی جگہ پر ہیں ہی ہیں، ان کی اپنی اہمیت ہے، کھانا اچھا دیا جا رہا ہے، بیت الخلاء اچھا بنایا گیا ہے، کچن اچھا ہے، رہائش کے لیے بیڈز اچھے ہیں، صاف ستھری بیڈ شیٹس ہیں، اس سے بھی بڑھ کر یہ کانسیپٹ ہے موجود کہ سب یہ سب کچھ جو سب سہولیات دی جا رہی ہیں یہ بغیر کسی معاوضے کے دی جا رہی ہیں، ریاست پے کرتی ہے ان کو۔ وزیراعظم عمران خان کا بھی ویژن یہی تھا کہ وہ ریاست ریاست نہیں کہلا سکتی، وہ حقدار نہیں ہے ریاست کہلانے کی جس ریاست میں غریبوں، محتاجوں، حاجت مندوں، ضرورت مندوں کا خیال نہیں رکھا جاتا۔ اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ با عزت طریقے سے ان کو عزت نفس کو ہرٹ کیے بغیر، ان کی سیلف ریسپیکٹ کو ختم کیے بغیر جو ہے ان کو یہ تمام سہولیات پرووائڈ کی جاتی ہیں، ایک چھت کے نیچے پرووائڈ کی جاتی ہے، اسی پناہ گاہ میں وہ رہتے ہیں، اسی پناہ گاہ میں ان کو کھانا دیا جاتا ہے، وہیں پر جو ہے وہ کھانا کھاتے ہیں، اچھے طریقے سے میز کرسیوں پر بیٹھ کر کھانا کھایا جاتا ہے، وہی کھانا جو وزیراعظم کو پیش کیا گیا ہے، وہی کھانا جو وزیراعظم نے کھایا ہے، وہی کھانا یہ تمام لوگ جو ہے وہ کھا رہے ہیں۔ اور ایسا نہیں ہے کہ یہ آج کھانا بنا ہے، وہ اپنے تجربات شیئر کر رہے ہیں مسافر جو یہاں پر ٹھہرے ہوئے ہیں، پناہ گاہ کے رہائشی جو ہیں، ایسا نہیں ہے، تجربات شیئر کرتے ہوئے ان کا یہی کہنا ہے کہ جس وقت جہاں مرضی جو مرضی آ جائے تمام کی تمام سہولیات اسی صفائی ستھرائی کے ساتھ، اسی ایک عزت نفس کو بحال رکھنے کے جذبے کے ساتھ جو ہے یہ تمام سہولیات لوگوں کو یہاں پر پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے کہا کہ سب سٹینڈرڈز ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ باقاعدہ ریکی کی جاتی ہے، باقاعدہ مانیٹر کیا جاتا ہے، جہاں پر بھی کوئی چیز جو ہے وہ سب سٹینڈرڈ ہوتی ہے، جہاں پر بھی کوئی رہائش کی سہولت سب سٹینڈرڈ ہے، کھانا پینا سب سٹینڈرڈ دیا جا رہا ہے، کوئی اور چیز اگر سب سٹینڈرڈ نظر آتی ہے تو اس کو باقاعدہ ریموو کرنے کی ضرورت جو ہے وہ محسوس کی جاتی ہے۔ تو کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ بالکل وزیراعظم عمران خان اسی ویژن کے تحت جو ہے وہ آگے چلتے رہیں، اور کوشش یہ ہے کہ باقاعدہ تمام سہولیات سے جو ہے وہ فائدہ اٹھایا جائے، وہ سہولیات جو ریاست کا کوئی بھی ایک متوسط طبقے کا، مخیر طبقے کا شخص جو ہے وہ انجوائے کر رہا ہے، وہی سہولیات لوگوں کو یہاں پر دی جائیں۔ لیکن ایک اور بڑا فرق وہ یہ پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ غریب اور امیر کے درمیان جو تفریق ہے، جو نفرت ہے، وہ ہمیں ختم ہوتی ہوئی اس سے نظر آ سکتی ہے۔ زکوٰۃ کا کانسیپٹ جب شروع کیا گیا تھا اسلام میں تو وہ اسی نظریے کے تحت شروع کیا گیا تھا کہ غریبوں اور امیروں کے درمیان تفریق نہ ہو۔ غریب کو جب زکوٰۃ کا پیسہ ملتا ہے تو اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ وہ پیسہ ہے، میری ضرورت امیر کے دیے ہوئے پیسے نے پوری کی ہے، اور وہ ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ریاست وہ پیسہ لے کر جو ہے وہ غریبوں تک پہنچائے، ٹیکس کی شکل میں پہنچائے، زکوٰۃ کی شکل میں پہنچائے، یا اس طرح جس طرح پناہ گاہ کی شکل میں پہنچایا جائے۔ جیسے اون عباس بتا رہے تھے کہ 61 روپے کی کاسٹ آتی ہے جو کہ باقاعدہ یہاں پر کھانا اور رہائش پرووائڈ کی جاتی ہے، اس پر ایک شخص پر 61 روپے کی کاسٹ آتی ہے۔ اب ناظرین وہ عملہ جو پناہ گاہ کا ہے، وہ تمام کا تمام آفس کا عملہ جو یہاں پر کام کر رہا ہے، وہ باقاعدہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ انہوں نے بالکل یہاں پر تصویر کھینچوائی ہے۔ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ والے جو ہیں وہ یہاں پر باقاعدہ جو ہے وہ بھی بڑے شراکت دار ہیں، مختلف رفاہی تنظیمیں ہیں، اپنی اپنی کیپیسٹی میں انفرادی حیثیت میں بھی کام کر رہے ہیں لوگ، یہاں پر انفرادی حیثیت میں بھی عطیہ دے کر جاتے ہیں، چندہ دیتے ہیں مختلف شہروں میں مختلف۔ جیسے ابھی ہم آپ سے شیئر کر رہے تھے کہ جنوری 2021 تک 31 پناہ گاہوں کا باقاعدہ جو ہے وہ ٹارگیٹ رکھا گیا ہے کہ اسی رفتار سے، اسی اسٹینڈرڈ کے ساتھ جو ہے وہ 31 پناہ گاہیں قائم کی جائیں گی، اور 31 پناہ گاہوں کے کھلنے سے تمام ملک میں، جس میں بتایا گیا کہ بلوچستان میں بھی ہیں، پنجاب میں سب سے زیادہ 8 کھل رہی ہیں، بلوچستان، کے پی کے، سندھ، پنجاب، اسلام آباد میں ہیں پناہ گاہیں، یہ تمام کی تمام پناہ گاہیں جو ہے وہ اپنے پورے پوٹینشیل کے ساتھ جنوری 2021 میں 31 پناہ گاہیں کام کرنا شروع کر دیں گی۔ اور کوشش بھی ایسی یہی کی جا رہی ہے کہ تمام پناہ گاہوں کو مانیٹر کیا جائے۔ 61 روپے خرچ آتا ہے، لیکن اس کے باوجود وزیراعظم عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ ٹرانسپیرنسی کو انشور کرتے ہوئے اس 61 روپے کا بھی آڈٹ کیا جائے، اس 61 روپے کو بھی جو ہے وہ آڈیٹیبل بنایا گیا ہے کہ کہاں خرچ ہوا ہے، کیسے خرچ ہوا ہے۔ مخیر حضرات نے جو پیسہ دیا ہے ان کو یہ اعتبار ہونا چاہیے، اعتماد ہونا چاہیے کہ ان کا پیسہ جو ہے وہ جس مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے اسی پر خرچ ہوگا، ان کا یہ پیسہ کسی صورت ضائع ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ 61 روپے خرچ ہوتے ہیں ایک شخص پر باقاعدہ،
اور اس کا آڈٹ جو ہے وہ کیا جائے گا. تو آڈٹ بھی کیا جائے گا, لک آفٹر بھی کیا جا رہا ہے, مانیٹر بھی کیا جا رہا ہے, ایویلیویٹ اور اسیس بھی کیا جا رہا ہے تمام کارکردگی کو اپنی ٹیم کی, جس میں احساس پروگرام کی چیئر پرسن ثانیہ نشتر بھی یہاں پر موجود ہیں. بیت المال جو کہ ایک بڑا شراکت دار ہے پناہ گاہ کا, اور باقاعدہ جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے بریفنگ بھی دی ہے کہ کتنی پناہ گاہیں جو ہے وہ اس وقت بن چکی ہیں, کتنی پناہ گاہیں جو ہے وہ پائپ لائن میں ہیں, کیا کیا سہولیات یہاں پر دی جا رہی ہیں, کس لیول کی, کس سٹینڈرڈ کی سہولیات جو ہے وہ یہاں پر دی جا رہی ہیں. تو وزیراعظم عمران خان پشاور موڑ یعنی G9 اسلام آباد میں واقع پناہ گاہ کا دورہ کر رہے تھے. ناظرین ہم نے براہ راست آپ سے مناظر شیئر کیے, انہوں نے کھانا بھی یہاں پر تناول فرمایا, وہی کھانا جو تمام ان لوگوں کو دیا جا رہا ہے جو یہاں پر رہائشی ہیں. رہائشی علاقے میں بھی گئے, باقاعدہ ان کو بریفنگ دی گئی کہ کس طرح سے یہ تمام کا تمام سلسلہ جو ہے باقاعدہ مانیٹر